الرحمن الرحیم. قلب باب قول المحدث. امام بخاری نے نقل حدیث اور روایت کو مختلف الفاظ سے جو محدثین ادا کرتے ہیں، انہوں نے اس سلسلے میں ایک بحث چھڑی تھی. انہوں نے یہ دعویٰ فرمایا کہ حدثنا، اخبرنا، انبانا اور اسی طرح سمعتو، یہ چاروں الفاظ ان میں کوئی فرق نہیں، اور اس دعوے کو انہوں نے اپنے شیخ حمیدی کی ایک حکایت سے معید کیا اور خاص انہی کا ذکر کیا اپنے دعوے کی تقویت کے لیے، تائید کے لیے، کہ انہوں نے فرمایا کہ ابن عیینہ نے کے نزدیک یہ چاروں الفاظ جو ہے وہ ایک ہی معنی، چاروں الفاظ کا ایک ہی معنی ہے اور چاروں الفاظ ایک ہیں، ان میں کوئی فرق نہیں. اب اس طرح میں نے کل متن بخاری پڑھا تھا، اس میں اب امام بخاری یہ فرما رہے ہیں وقالہ، جملہ انہوں نے فعلیہ ذکر کیا اور اس کو عطف کیا انہوں نے جملہ سابقہ پر. اب یہاں پر تین تعلیقیں ذکر کریں گے. یہ تعلیقات جو ہیں جو انہوں نے یہاں ذکر کی ہیں، یہ تعلیقات خود امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے اپنی صحیح میں اور دوسرے لوگوں نے ان تعلیقات کو، ان احادیث کو موصولاً ذکر کیا ہے. ان تعلیقات کو اس لیے لے کر کے آئے ہیں کہ محدث راوی حدثنا کہتا ہے اور کبھی کسی مقام پر جو ہے سمعتو کہتا ہے، تو اس سے پتہ لگا کہ حدثنا اور سمعتو ان کا معنی ایک ہے، اور اسی طرح اخبرنا اور انبانا کا بھی معنی بھی ایک ہے. تو وہ تین تعلیقیں یہ ہیں. پہلی تعلیق جو ہے کہتے ہیں کہ عبد ابن مسعود نے فرمایا حدثنا، ہم سے حدیث بیان کی نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اور وہو الصادق المصدوق، یہ جملہ مستانفہ ہے، معترضہ ہے کہ ہم سے حدیث بیان کی سرکار نے اور وہ نفس ہی صادق ہیں، سچے ہیں. صادق صدق کا اس میں فاعل ہے، سچے ہیں، ان کی خبر مطابق واقع ہے. اور ان کا کاذب ہونا اور ان کا جھوٹا ہونا محال شرع ہے، یہ اور انسانوں کی طرح نہیں ہے کہ اور انسانوں کا جھوٹا ہونا ممکن ہے لیکن یہ رسول ہیں اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے مخبر صادق ہیں، ان کی خبر میں جھوٹ کا احتمال محال ہے، شرعن ان کا جھوٹا ہونا محال ہے۔ تو جب ان کا یہ حال ہے اور یہ اللہ تبارک و تعالی کے بندے ہیں، خدا نہیں ہیں، خدا نے جب اپنے نبی کو اس طور پر بنایا ہے تو پھر خدا برتر اس کا صادق ہونا اور اس کے بارے میں کیا گمان ہے؟ جب ان کا جھوٹ بولنا محال ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا جھوٹ بولنا ممکن ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ ان کا جھوٹ بولنا محال شرعی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ جھوٹا ہونا یہ محال عقلی ہے، یہ وہابیہ کی بدعقلی ہے۔ یہ وہابیہ کی بدعقلی ہے اور ان کی بدعقیدگی ہے، اور ایمان سے اور اسلام سے ان کی محرومی ہے کہ کہتے ہیں کہ خدا جھوٹ بول سکتا ہے مگر بولے گا نہیں۔ یہ اس عقیدہ بد میں وہ معتزلہ سے اور فلاسفہ سے سب سے آگے چلے گئے۔ معتزلہ کا بھی یہ عقیدہ نہیں اور فلاسفہ بھی یہ عقیدہ نہیں رکھتے، اور سب کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اللہ تبارک و تعالی عیب سے، نقصان سے اور ہر قبیح سے اللہ تبارک و تعالی پاک ہے، اور جھوٹ تو ایسا عیب ہے کہ رات دن آدمی جھوٹ بولتا ہے، مگر جھوٹے کو اگر جھوٹا کہہ دو تو اس کو برا لگے گا، لڑنے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ لیکن یہ وہابیوں کا خدا ہے کہ اس کو وہ اپنے طور پر کہتے ہیں کہ وہ جھوٹ بول سکتا ہے، لیکن اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک تعالیٰ نے سبحان السبوح میں یہ ثابت کیا کہ ان کے عقیدے سے یہ لازم آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کاذب بالفعل ہے اور اس کا صدق جو ہے وہ ضروری نہیں ہے۔ جب صدق ظاہر ہوگا تب اس کا جھوٹ بولنا ممکن ہوگا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی کوئی صفت، ہر صفت اس کی کمالی ہے اور ہر صفت اس کی جو ہے وہ اس کی ذات کی طرح سے واجب ہے، اور اس کی ہر صفت وہ واجب البقاء ہے اور تغیر سے اور فنا سے جو ہے منزہ ہے، اس میں تغیر نہیں ہو سکتا، وہ فنا نہیں ہو سکتی۔ اب جب یہ مانا کہ اللہ جھوٹ بول سکتا ہے تو ضرورتاً انہوں نے مانا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت صدق جو ہے وہ اس کے لیے ہمیشہ سے نہیں ہے، وہ اس سے ظاہر ہو سکتی ہے۔ تو یہ انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو محل حوادث مانا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کو انہوں نے حادث مانا، اور جب اللہ کی صفات کو حادث مانا تو یہ بھی ضرورت جو ہے یہ بات جو ہے انکار ذات تک پہنچتی ہے کہ حدوث صفات کو حادث ماننا جو ہے یہ مستلزم ہے حدوث ذات کو، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جو حقیقی خدا ہے، سچا خدا ہے، وہ واجب الوجود ہے، اور اس کی ہر صفت جو ہے وہ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گی، اور کوئی صفت اس کی حادث نہیں ہے۔ تو اب یہ کہتے ہیں کہ مگر جھوٹ بولے گا نہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت کو، قرآن کو اور نبوت کو تمام دلائل سمعیہ کو سب کو اٹھانا ہے اور سب میں شک پیدا کرنا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات جو ہے غلط طور پر جو ہے کہہ دی ہو اور اس بات میں وہ جھوٹا ہو معاذ اللہ. تو یہ جو ایسا قول ہے کہ اس کے ساتھ جو ہے نہ ایمان رہتا ہے نہ قرآن رہتا ہے اور جو ہے تمام دلائل توحید اور تنزیل جو ہے وہ باطل ہو جاتے ہیں. اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں ابن مسعود نے فرمایا وَهُوَ الصَّادِقُ، وہ سچے ہیں، ان کے لیے صفت صدق ایسی ثابت ہے کہ ان سے ظاہر نہیں ہو سکتی، وہ جھوٹ نہیں بول سکتے، ان کا جھوٹ بولنا محال شرعی ہے، اپنی حد ذات میں وہ صادق ہے. والمصدوق، اور جو کچھ ان سے کہا گیا، جبریل نے جو کچھ ان سے کہا وہ جاگتے میں کہا ہو یا سوتے میں ہو یا جبریل کے واسطے ہو یا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے بلا واسطہ کہا ہو، ساری خبر جو ان کو دی گئی ہے وہ سب کی سب جو ہے سچی ہے، اس کے اندر جو ہے کوئی جھوٹ کی جو ہے آمیزش چاہیے نہیں، وہ جھوٹ نہیں ہو سکتی. اور ایک معنی یہ ہے کہ المصدوق یعنی جس کی تصدیق اللہ نے فرمائی یا جس کی تصدیق ان کی نبوت سے پہلے اور ان کی بعثت سے پہلے اللہ نے ان کو ایسا بنایا کہ جس نے ان کو دیکھا تو دیکھ کر کے کہا کہ یہ چہرہ جو ہے جھوٹے کا نہیں ہو سکتا، اور ان کی جو ہے دیکھ کر کے دیکھنے والوں نے ان کی تصدیق کی. تو مصدوق کے معنی مصدق، لیکن قرآنی نے یہ کہا کہ مصدوق کے یہ معنی جو ہے لغت اس کی مساعد نہیں ہے. چلیے ہم لوگ اب یہاں پر جو حدیث آئی ہے عبداللہ بن مسعود سے، کیا ہے وہ بخاری نے، امام بخاری نے پوری حدیث ذکر نہیں کی، یہ ایک طرف حدیث یہاں پر انہوں نے ذکر کر دیا، اور یہ امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کا مذہب ہے کہ وہ اطراف حدیث کو مناسبت مقام سے کبھی حدیث کو مختصر کر لیتے ہیں اور اس کو جو ہے وہ طرف حدیث کو ذکر کرتے ہیں، پوری حدیث ذکر نہیں کرتے ہیں. تو یہاں پر طرف حدیث جو ہے وہ ذکر کیا ہے، آگے الفاظ ذکر نہیں کیے ہیں، اور اس حدیث کو انہوں نے یہاں پر تعلیقاً ذکر کیا اور موصولاً کتاب القدر میں لائے ہیں. تعلیم شروع کی، کہا کہ شقیق کا نام کنیت ابو وائل ہیں حضرت عبداللہ ابن مسعود کے. اب یہاں پر یہ ہے شقیق عن عبداللہ، شقیق نے کہا، روایت کی عبداللہ سے، اور عبداللہ جب مطلقاً بولا جاتا ہے بغیر نسبت کے تو اس سے عبداللہ ابن مسعود ہی مراد ہوتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اب یہاں فرمایا سمعتو، یہ تنبیہ کرنے کے لیے کہ کبھی راوی کہتا ہے حدثنا اور کبھی کہتا ہے سمعتو. وہاں کہا ابن مسعود نے حدثنا، یہاں پر کہا سمعتو، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک کلمہ سنا. یہاں پر یہ سمعت النبی، اور ایک نسخے میں ہے سمعت من النبی، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک کلمہ سنا. اور اس حدیث کو امام بخاری نے کتاب الجنائز میں موصولا ذکر کیا. اب یہاں دوسری تاریخ ذکر کیا ہے، ہاں حذیفہ رضی اللہ تبارک عنہ نے فرمایا حدثنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیثین، ہم سے رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دو حدیث بیان کی. تو یہاں پر وہی حدثنا فرمایا حذیفہ ابن یمان صاحب سر رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم، اور منافقین کو ان کے اعیان اور اشخاص اور ازما کے ساتھ جاننے والے یہ حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ ہیں. احوال ابھی تفصیلی بیان کیے جائیں گے، یہاں پر حدیث کے متعلق اتنا کہنا ہے کہ یہاں پر یہ تاریخاً انہوں نے ذکر کیا، اور اس حدیث کو انہوں نے کتاب الرقاق میں موصولاً ذکر کیا ہے. اور جیسا کہ میں نے پہلے بیان کیا، یہ تینوں تعلیقات امام بخاری یہاں پر انہوں نے ان تعلیقات کو ذکر کیا. مقصد یہ ہے، یہ بتانا مقصد ہے اور تنبیہ کرنا مقصد ہے کہ صحابی یا راوی کبھی کبھی کسی موقع پر حدثنا کہتا ہے اور کسی حدیث میں کہتا ہے سمعتو، تو اس سے پتہ لگتا ہے کہ دونوں کا مفاد ایک ہے. اور اسی طرح اخبرنا، انبانا، ان چاروں کا مفاد ایک ہے. اب حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ بارے میں حسب وعدہ کچھ ذکر کیا جاتا ہے. حذیفہ ابن یمان جو دونوں صحابی ہیں، یمان ان کے باپ کا نام مشہور یمان ہے، لیکن ان کے باپ کا نام ہے حسن یا حسین، اور ان کا نسب ہے حسن یا حسین ابن جابر ابن عمر ابن ربیعہ، اور ان کا نسب آگے جا کر کے معاذ ابن عدنان سے مل جاتا ہے. تو یہ قریشی ہیں، اور انصار میں عبد الاشل قبیلے کے یہ حلیف ہیں. اور کہا جاتا ہے کہ یمان یہ لقب ہے حسل کا. اور قلبی اور ابن زاد نے کہا کہ ان کے آبا میں ایک شخص تھا جروا، یہ لقب یمان اس جربہ کا جو ان کے آبا میں تھا اس کا لقب ہے. جربہ نے اپنی قوم میں کسی کو قتل کر دیا تھا، وہ وہاں سے اپنے وطن سے نکل کر کے مدینہ آئے، اور بنو عبد الاشر سے آپ انہوں نے عہد مبالات کیا. تو ان کے قوم نے ان کو زمان کا لقب دیا. اور ابو حضرت حذیفہ اور ان کے باپ یمان دونوں اسلام لائے، اور یہ علمائے مسلمین میں سے ہیں، پہلے اسلام لائے اور پھر ان دونوں نے غزوہ احد میں شرکت کی. اور حضرت یمان کی شہادت اس دن یوم احد، جنگ احد میں ہو گئی. مسلمانوں نے ان کو خطأً شہید کر دیا. حضرت حذیفہ رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے کا خون مسلمانوں کو معاف کر دیا. اور حذیفہ کی ماں اسلام لائیں اور مدینہ کی طرف انہوں نے ہجرت کی, اور جب تک مکے میں تھے تو یہ لوگ پہلے اسلام لا چکے تھے. ان دونوں کا ارادہ یہ ہوا کہ جنگ بدر میں یہ شریک ہوں, تو قریش نے ان کو روک دیا اور ان کو ان سے حلف لے لیا کہ یہ اس میں شریک نہیں ہوں گے. ہاں تو انہوں نے ان کے لیے حلف لیا. ہاں پھر دونوں نے حضور علیہ السلام سے اس بارے میں پوچھا تو حضور نے فرمایا کہ مکے میں رہ کر ان سے جو عہد کیا ہے اس کو پورا کریں, ہم لوگ پورا کریں, اور اللہ تبارک و تعالی سے مدد چاہیں ان کفار کے خلاف. حضور کی اجازت سے مکے میں رہے کہ حضور نے فرمایا یفی لہم بعہدہم کہ کفار سے جو عہد کیا ہے اس کو پورا کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے کفار کے خلاف مدد چاہیں. اور منافقین کے بارے میں یہ صاحب سر رسول اللہ تھے, تنہا ان کو یہ جانتے تھے. آیان اور اشعات اور نام ان کو جانتے تھے. اور حضرت عمر نے ایک مرتبہ ان سے پوچھا کہ ان کے عمال میں جو ان کے لیے کام کرتے ہیں عمال اس میں کوئی ہے, تو فرمایا کہ ہاں ایک ہے. انہوں نے پوچھا کہ کون ہے وہ, نام اس کا بتائیے. کہا کہ میں نام نہیں بتاؤں گا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس شخص کو اپنی فراست سے اور حذیفہ رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کے بتانے سے گویا کہ انہوں نے جو ہے اس کی طرف اشارہ کر دیا, رہنمائی کر دی, اس کو معذور کر دیا. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا معاملہ یہ تھا کہ اگر کوئی انتقال کرتا تو دیکھتے تھے کہ حذیفہ اس کی میت میں اس کے جنازے میں شریک ہیں نہیں, ہیں کہ نہیں. اگر وہ شریک ہوتے تھے تو حضرت عمر اس کی نماز جنازہ پڑھتے تھے, اور اگر وہ شریک نہیں ہوتے تھے تو حضرت عمر اس میں شریک نہیں ہوتے تھے. اور اللہ تبارک نے ان کے ہاتھ پر رئی, ہمدان اور دینور جیسے بلاد کو فتح فرمایا. اور حضرت عمر کی طرف سے آپ مدائن پر والی تھے, اور حضور صلی اللہ تبارک و تعالیٰ فتن اور شر کے بارے میں زیادہ سوال فرماتے تھے, کرتے تھے, تاکہ ان سے بچے رہیں. ان کے مناقب, ان کے فضائل بہت ہیں. کرمانی نے یہ کہا کہ حضرت حذیفہ رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی 20 حدیثیں جو ہے وہ مروی ہیں. اور شیخ قطب الدین نے اپنی شرح میں ذکر کیا, ان سے نقل کیا کہ بخاری اور مسلم دونوں نے ان کی 12 حدیثیں روایت کی ہیں جن پر انہوں نے اتفاق کیا, اور بخاری نے تنہا 8 حدیثیں ان کی روایت کی, اور تنہا مسلم نے 17 حدیثیں نقل کی. تو اس سے پتہ لگتا ہے کہ کرمانی نے جو عدد بتایا ہے اس میں سے کچھ جو ہے وہ عدد حدیثوں کا زیادہ ساقط ہو گئی. تو حضرت عثمان غنی کی شہادت کے بعد 40 دن کے بعد آپ کی وفات سن 36 ہجری میں مدائن میں ہوئی. تمام اصحاب کتب ستہ نے ان کی حدیث روایت کی. اب یہاں پر امام رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ تحدیث کے بعد 3 تعلیقات انہوں نے ذکر کی جس میں یہ ثابت کیا کہ راوی کبھی حدثنا کہتا ہے کبھی سمیتو کہتا ہے, تو ان سب کا مفاد چاروں الفاظ کا مفاد ایک ہے, حدثنا اخبرنا انبانا اور سمیتو. اب ایک بات اور چھیڑ رہے ہیں, وہ بات یہ ہے کہ جس طریقے سے تحدیث اخبرنا اور انبانا سمیتو یہ اتصال پر دلالت کرتا ہے اور ثبوت ملاقات پر دلالت کرتا ہے. اسی طریقے سے ان آنا یعنی جب راوی کا ہے ان فلاں عن النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, تو یہ بھی اتصال پر دلالت کرتا ہے اور اس کا مفاد بھی وہی ہے جو حدثنا کا ہے. تو یہاں پر 3 تعلیقات ذکر کر رہے ہیں اور اس میں ایک تنبیہ اور ہے, وہ یہ ہے کہ تمام تعلیقات میں انہوں نے یہ کہا کہ یروی ہے ان ربہ اور یروی ان ربکم, یہ ہے اس میں تنبیہ کرنا مقصود ہے کہ نبی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی جتنی روایت ہے سب اللہ تبارک و تعالی سے ہے. ان ہوا الا وحی یوحا ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا. قرآن فرماتا ہے کہ یہ کچھ اپنے دل سے نہیں بولتے, جو کچھ بولتے ہیں وہ ان کی طرف وحی ہوتی ہے جو اللہ ان کی طرف وحی فرماتا ہے. اب صحابی یروی ہے ان ربکم کہے یا نہ کہے ساری روایت وہ ان ربی ہے, یعنی حضور کی جتنے روایت ہے وہ ان ربی عز وجل ہے. جب اللہ وہ سرکار اپنے رب سے روایت کرتے ہیں. اب پہلی تعلیق ہے وقال ابو العالیہ عن ابن عباس فیما یرویہ عن ربہ. ابو العالیہ نے فرمایا وہ روایت کرتے ہیں ابن عباس سے ان احادیث میں سے جو احادیث انہوں نے سرکار سے سنی اور سرکار روایت کرتے ہیں اپنے رب سے. دوسری تاریخ ہے وقال انس اور انس نے کہا عز وجل. اب قال انس اب عن النبی یرویہ عن ربہ, انس نے روایت کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور نبی روایت کرتے ہیں اپنے رب سے. اور ابو ہریرہ نے فرمایا قال ابو ہریرہ فرمایا عن النبی نبی سے روایت کرتے ہیں اور نبی روایت کرتے ہیں تمہارے رب کی طرف سے, تمہارے رب سے اللہ وجل اللہ سے روایت کرتے ہیں. یہ تمام تعلیقات جو ہیں امام بخاری نے ان کو موصولاً کتاب التوحید میں ذکر کیا. بخاری نے یہ تعلیقات بصیغہ ان اس لیے یہاں پر ذکر کی ہے اس لیے کہ ان کا مقصد اس بات پر تنبیہ کرنا ہے کہ حدیث معنعن یہ حدیث موصول متصل کے حکم میں ہے, جبکہ معروف محدثین سے روایت کرے اور ان کے اندر جو ہے کوئی چرا ان راویوں میں نہ ہو اور لقاء ثابت ہو. اس طرح سے شرط لقاء وہاں پر حدثنا میں ہے, ویسے یہاں پر بھی شرط لقاء ہے. اگر شرط لقاء ثابت ہے تو یہ بھی حدثنا کے حکم میں ہے. اور یہی مذہب ابن مدینی اور ابن عبد البر اور خطیب وغیرہ کا ہے. اور نووی نے کہا کہ یہ محققین کا مذہب ہے, اور امام شافعی کرام کا مطلب یہی ہے کہ حدیث معنعن حدیث متصل کے حکم میں ہے شرط مذکور پر. البتہ امام مسلم رضی اللہ عنہ نے شرط ملاقات نہیں کی بلکہ امکان ملاقات کو کافی جانا, جیسا کہ ان کے مقدمے میں صحیح مسلم کے مقدمے میں انہوں نے اس پر تفصیلی بحث کی ہے. حدیث مرسل اور مراسیل اور یہاں امکان ملاقات انہوں نے کہا کہ یہ امکان ملاقات جو ہے وہ کافی ہے. اگر راوی جس سے روایت کرتا ہے اس کا زمانہ اور اس کا زمانہ ایک ہے اور ملاقات ہو سکتی ہے, تو یہ امکان ملاقات جو ہے وہ تحقق ملاقات کے قائم مقام ہے. ہو گئے ابو العالیہ کے سلسلے میں احتمال ہے کہ وہ کون سا راوی ہے جو ابن عباس سے اس حدیث میں روایت کرتا ہے. ابو العالیہ نام کے دو راوی ہیں یہاں, اور دونوں ابن عباس سے روایت کرتے ہیں. ایک ابو العالیہ رفع ابن مہران ریاحی قرشی ریاحی, ابن مہران کو ریاحی کہا جاتا ہے اس وجہ سے کہ بنو ریاح بنو تمیم کا ایک قبیلہ ہے, اس کی ایک عورت نے ان کو آزاد کیا تھا, تو یہ اس کے مولا ہے. اور ایک قول, اور یہ بھی ان کی وفات بھی 93 ہجری میں ہے. اور دوسرا قول یہ ہے کہ ابو العالیہ کا نام ہے. دوسرا قول یہ ہے کہ ابو العالیہ سے مراد, دوسرا احتمال یہ ہے کہ زیاد ابن فیروز ہیں اور ان کا لقب ہے برا. یہ برا جو ہے یہ فعال کے وزن پر بریون سے ہے, یعنی بھالوں کو سنبھالنے والا, تیر اور بھالوں کو سنبھالنے والا, اس کو جو ہے برا. اور یہ تنبیہ کی عین کہ برا نام کے دو ہیں, ایک زیاد بن فیروز اور دوسرے ابو معشر البرا. ان کا نام ہے یوسف, اور وہ بھی اعلیٰ وغیرہ کو جو ہے سنبھالتے تھے اور وہ کرتے تھے. اور ان دونوں کے علاوہ جو ہے وہ برا ہے تخفیف را کے ساتھ, اور برا اور برا دونوں یہ ممدود ہیں مد کے ساتھ ہیں. اور ابو العالیہ برا ان کا نام زیاد بتایا, ان کے نام میں اختلاف ہے. بعد نے کہا زینہ اور بعد نے کہا کلثوم. اور ایک قول یہ بھی ہے کہ زیاد ابن حذیفہ انہوں نے حدیث سنی ابن عباس سے، ابن عمر اور دوسرے صحابہ سے. اب حضرات نے کہا بھی چکا ہے تو ان کا انتقال 90 ہجری میں ہے. اب بخاری مسلم دونوں نے ان سے روایت کی، عینی کا رجحان ہے. اور ابن حجر کا رجحان یہ ہے کہ وہ رفیع ابن مہران ہے، اور اسی کو الکوثر الجاری کے مصنف قورانی نے اختیار کیا.